Posledka sam više neće. Posledka sam više neće. Ovo je posledka, nije tako će. Ali tako će. Tu spališ nas. Grčan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طول نوال دزلو لكمي سلام درتكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته او بیا بیا دادی بیشار دادا جبر شار دادا ظلم شار دادی بیشار قاتل قاتل روان ورتوائم جواب روان دا شار ستا شار ندی دادی دیگی اولت شار وو اوی با من سید چاپی قبضہ کڑی ہوا اگبا حضرت تکرا ختم شی او یو روان ورنا دلتا ددگی د جبر شار هر پولیس او هر رینجر روان ور جوړ شوی وو دگی شار سے د پاکستان انٹیلیجنس ادارے ایم آئی او آئی ایس آئی جو کم ظلم کڑے دے کم جبر کڑے دے کم یہ خلق لا پتا کڑی دی داغے دے وے وزیر تا پوسٹ نہ کھو ندوی سخیالو دا دا خمات سرویس گھنٹے سفر کڑے رہے دا کراچائی اولس دا پارا چھ سرویس کالا سفر ہوئی بیا ہم سلاح دا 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 جبر دا تا ظلم انتہا تمیر اولو ندا دا دمرا ظلم چاگا دا حروی دلو ہم ندا دیگی تا جبر شار کرا چاہی سے ہاں ظلم نشوی دی چاگا چنگیز خان ہم نے وکڑو اگا حلاکو خان ہم نے وکڑی اے ورنو چنگیز خان دیر ظالم سڑے تیر شوی ہو او اگی نا چاہ تا پوس اکڑو چی پجون سے دے در رحم چر تکڑی رے نو دور دووی چی یو ورز ما پا اکنو خلق ہو جو بیا پا یو غرق شی روان وم یو مور و چی یو بچی زنی وطی لدو چی راوطی لدو نو مور ہم جڑل و بچی جڑل او ما پا نیزا باندے پی چڑک کیا و اپس میں ور ور ویو دامی در ہم کار و خو خو دچار تلاشونا ندی خرچ کڑی دچار تمڑی ندی خرچ کڑی دگی کرا چاہی دجا برشار رینجر اوپر اوپر مڑی خرچ کڑی دی لاشونا ہی خرچ کڑی دی دوئی تو سنو دول ریکارڈ من دا دا یہ بات عورتوں میں کرنا چاہتا ہوں تاکہ سب سن لے مہمان نوازی ہماری طرف تو ایسی ہوتی ہے کہ دشمن بھی آپ کے گھر آ جائے تو اس کو بھی کچھ نہیں کہتے لیکن یہاں مہمان آئے تھے انہیں گرفتار کر دیا گیا ان پر تشدد کیا گیا کراچی والے یہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے ضرور پوچھ لے آپ کے مہمانوں پر ہاتھ اٹھایا گیا ہے وعدہ کرتا ہوں وعدہ کرتا ہوں کبھی وزیرستان آ جائے پہلے تو کوئی آپ کو گرفتار نہیں کر سکے گا اور اگر گرفتار کرے گا تو ہم بھی گرفتار ہوں گے وہاں اکیلے نہیں چھوڑ کے یہ ہمارے روایات ہیں یہ مشرقی معاشرہ ہے
اس معاشرے کے اقدار کی خلاف ورزی کے خلاف ہر دم قدم اٹھاؤ گے تو ہماری آرا کا بھائی چارہ مضبوط ہوگا. اور دوسری بات پنجاب پولیس کے بارے میں کروں گا. مجھے انہوں نے جو پیغام دیا وہ میں بیان نہیں کرتا, لیکن وہاں پر جو بھی صرف میرے ساتھ ہاتھ ملتا تھا تو اس کو بھی وہ اٹھا لے جاتے تھے. راستے میں جس کے کار میں میں گیا ان سب کاروں کو انہوں نے وہ کر دیا, بند کر دیے. اور ہر جگہ پر ناکا, ہر جگہ پر تلاشی, ہر جگہ پر ذلیل ہونا جب میں نے دیکھ لیا تو میں نے کہا گھر سے دور گھر جیسا ماحول. آپ نے تو فاٹا میں 15 سالوں سے یہ کیا ہے اور ہم ایسے چیزوں کے ساتھ عادی ہو گئے ہیں. ہم ایسے چیزوں سے ڈرتے نہیں ہیں. بس صرف ایک ہی بات ہے کہ ہم رعایا ہے, ہم شہری ہے, شہری کے تحفظ دینا ریاست کا کام ہے. آپ تحفظ نہ دے سکتے ہو, کم سے کم یہ دشمن جیسا رویہ جو آپ رکھتے ہو یقین مانو ایک دن بہت پشیمان ہوگی اس رویہ پر. اور ایک بات کہ جو کچھ بھی آپ نے کیا ہم بھی یاد رکھیں گے اور تم بھی یاد رکھو تاکہ کل ایسا نہ ہو کہ آپ کہو کہ آپ تو زیادتی کر رہے ہو, تاکہ حساب برابر ہو. یہ انقلاب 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 آ چکا ہے, انقلاب میں ابھی کوئی گانے والے کی ضرورت بھی نہیں. یہاں ایکسٹرا جوڈیشل کلیننگ کی بات کریں گے, یہاں عدالت ماورائے عدالت قتل عام کی بات کریں گے, یہاں ہم نقیب اللہ منصور کی بات کریں گے, یہاں ہم مظلوم کی بات کریں گے, اور ہاں ہاں ظالم کا بھی نام لیں گے. کبھی پردے میں بات نہیں کریں گے, بلکہ اردو زبان سمجھنے والوں یہ بات بھی سمجھو کہ ہم اس کو سپینے سپینے خبریں کہتے ہیں. بہت ہی واضح الفاظ, بہت ہی واضح الفاظ انہیں میں کہتے ہیں کہ جتنا ایکسٹرا جوڈیشل کلیننگ کراچی میں ہوا ہے اس کا ثانی نہیں ہے, اس کا مثال نہیں ہے. جو لوگوں کے قتل عام میں ملوث لوگ ہیں, گروپ ہے, اس کے سب سے بڑا گروپ یہاں کے ریاستی ادارے رہ چکے ہیں. لوگوں کو اغوا کرنے, لوگوں کو اغوا کرنے کا سب سے بڑا گروپ پاکستان کے اپنے ریاستی ادارے ہیں. یہ خود یہاں لوگوں کو اغوا کرتے ہیں. آئین اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ کسی پر بھی, انہوں نے اس راؤ جانور کی طرح 444 لوگوں کو مارا ہو پھر بھی ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا, لیکن یہاں معصوم نوجوانوں کو, مظلوم نوجوانوں کو اپنے علاقے سے اپنے والدین کے پالنے کے لیے, ان کو مطلب کھانے کا کانے بند کے بندوبست کرنے کے لیے, یہاں نوکری کے لیے, یہاں مزدوری کرنے کے لیے آئے تھے, مسافری کے زندگی گزار رہے تھے, لیکن ان لوگوں کو نہ تو مسافر دکھائی دیتے ہیں, نہ دنیا کے کسی بھی معاشرے کے اصول, نہ پاکستان کا آئین, نہ دنیا کے کسی بھی آئین, نہ اسلام اور نہ کسی بھی مذہب میں جس جس کی مطلب اجازت نہیں ہے وہ سب یہ کرتے ہیں. اور ہم انشاءاللہ پاکستان کے آئین کے تحت ہر ظالم کو عدالت میں لے آئیں گے, ہر ظالم کو کچہرے میں پیش کریں گے. یہ آپ نے
یہاں آنے تک جو بھی کیا ہمارا راستہ روکا مگر بل آخر ہم پہنچ گئے. دیر سہی لوگ تھوڑے غیر مطمئن بھی ہو گئے ہوں گے لیکن اس کا ایک اور مثال پیش کرتا ہوں کہ اسی طرح یہ انقلاب بھی جاتا رہ رہا ہے, یہ جائے گا آگے اور پھر لوگ بھی کہیں گے کہ شاید دیر ہو گیا لیکن آخر جس طرح آج 40 گھنٹوں کے بعد پہنچا, 12 گھنٹے 14 گھنٹے کے سفر 40 گھنٹے میں طے کیا لیکن پہنچ گئے. اس طرح یہ سفر لمبا ہوگا لیکن آپ کے گریبانوں تک ان مظلوموں کا ہاتھ ضرور پہنچے گا. آپ تیاری کر رکھو, آپ تیاری کر رکھو, یہاں آپ کے پان سیکھے, آپ کے گلے میں پھندا لگانے کی تیاریاں شروع ہو چکی ہے. اسی آئین کے تحت ہمارا پہلا ٹارگیٹ راوانور ہوگا انشاءاللہ, لوگ دیکھیں گے اور اس کے بعد احسان اللہ احسان, اور اس کے بعد جنرل مشرف نہیں چھوڑیں گے اس کو, اس کو سزا دیں گے. یہاں پر جو جنگ چھڑی گئی, جو جنگ شروع کی گئی وہ اسی غلیظ مشرف کے ایک یس سے شروع ہو گئی تھی, ورنہ پھر نہ خود کچھ ہوتا ہے نہ کچھ اور ہوتا. لیکن سب کاروبار ڈالر کیاوز انہوں نے شروع کیا تھا اور جو ابھی تک جاری ہے, اور اس کے علاوہ باقی جو اس کے پیچھے آتے رہے وہ بھی اسی پالیسی کو چلاتے رہے, اور آج وہ اسی آواز کو دبانا چاہتے ہیں. انہوں نے پاکستان کی عدالت کو بھی یرغمال بنایا ہے, ایک بات کی جا رہی اس کو بھی دبانا چاہ رہے. کیا آپ تو دبنے دیں گے اس آواز کو؟ دبنے دیں گے اس آواز کو؟ اٹھیں گے, آواز اٹھائیں گے, آئین کی برادستی کی بات کریں گے. اور پھر انہوں نے جو غیر آئینی کام کیے ہیں اس کی سزا ضرور دلوائیں گے اس عدالت سے. اور میں یہاں ایکسٹرا جوڈیشل ہیئرنگ کے کون کون سے واقعات آپ لوگوں کو سناؤں گا. آپ لوگوں کو پتا ہے نقیب اللہ محسود کو شہید کر دیا گیا. سچ میں ایسے جوان کو مطلب درندوں کے سامنے چھوڑے اس کو وہ بھی ہاتھ نہیں لگائے گئے, مگر وہ اس ریاست کے کتابوں میں رجسٹروں میں دہشت گرد اور راوانور ہیرو تھا. مگر عوام نے ثابت کر دیا کہ راوانور دہشت گرد ہے اور نقیب اللہ محسود ہیرو ہے. اور اسی طرح جو باقی دعوے کیے ہیں وہ آپ جوڈیشل کمیشن بنا لو, پھر دیکھیں گے کہ جو آپ کی نظر میں جرنل ہے وہ زیرو بنتا ہے کہ نہیں. اور یہاں ایکسٹرا جوڈیشل سکرین کے کون کون سے واقعات ہم آپ کو سنائیں گے. سعید اللہ آفریدی شاخ علام محسود, اور اس طرح ہزاروں نوجوان. آپ کو بتائے جب اس پر الزام آیا کہ اس نے ایکسٹرا جوڈیشلی نقیب اللہ محسود کو قتل کیا ہے, شہید کیا ہے, تو اس کے بعد ایک خبر آئی کہ راوانور پر خودکش حملہ ہو گیا, وہ بھی جھوٹ تھا. اس کے ساتھ ایک قیدی تھا سعید اللہ آفریدی, چند مہینے سے اس کے ساتھ تھا. اس کے اوپر بم باندھ دیے گئے اور اس کے گاڑی کے سامنے کھڑا کر کے آگ والے بم باندھ دیے تھے, اس پر فائرنگ کر دیا. اور پھر سعید اللہ آفریدی کے ماں کے سامنے جلی ہوئی ہڈیاں رکھ دیے گئے. بات
جب آپ احتساب کی بات کرو گے، جب آپ مظلوم کی بات کرو گے، وہ جھوٹے پروپیگنڈے کریں گے، وہ جھوٹ بولیں گے، وہ جھوٹ کے ذریعے سچ کو چھپانا چاہتے ہیں، وہ باطل کے ذریعے حق کو چھپانا چاہتے ہیں۔ ان کو اپنے عہدوں پر بڑا ناز ہے، ان کو اپنے طاقت پر بڑا ناز ہے، ان کو اپنے دولت پر بڑا ناز ہے، اور ان کو اپنے بوٹ چاٹ پالشوں پر بھی بڑا ناز ہے۔ ان کو لگ رہا تھا کہ شاید معاشرہ جو بوٹ چاٹ لوگ انہوں نے بنائے ہیں اس کے ذریعہ سر آ چکا ہے، اب کوئی اور ہمارا نہیں ہے، کیونکہ اب براجتی نہیں ہے، ہم نے اس کو ختم کر دیا ہے، اب امانتی نہیں ہے، اب پاٹا کے مشرہ نہیں ہے، اب علی وزیر کے جلیل القدر والد نہیں ہے۔ جوانا پر گرجتا تھا جب وہاں بدمنی کی بات ہوتی ہے، پر انہیں کیا پتا تھا کہ اس مٹی کا ہر بیٹا اٹھے گا، اس مٹی کا خون ہے، اس مٹی کے بچپن یہ اٹھیں گے، اس کا تربیت ایسا ہوا ہے کہ یہ اپنے اوپر مظالم کو کبھی نہیں بولتے ہیں، یہ ظالم کو کبھی نہیں چھوڑتے ہیں۔ آپ نے تو ہر قسم کی کوشش کی جلسے کو ناکام بنانے میں، اور وہ کیوں یہ کوشش کر رہے تھے؟ تاکہ یہاں لوگ منظم نہ ہو، تاکہ لوگ حق کی بات نہ کر سکے، تاکہ جو دہشت اور ڈر دہشت گردی انہوں نے پھیلائی ہوئی وہ ختم نہ ہو، اس لیے وہ اس جلسے کی معاملت کر رہے تھے، ورنہ کراچی میں روزانہ کے بنیاد پر جلسے ہوتے ہیں، ان کی روک تھام کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی اس لیے ہوئی ہے کہ یہ حق اور باطل کا ایک سچا مارکا ہے۔ آپ نے اپنے جو بھی کوشش کی وہ عوام نے ناکام بنائی۔ یہ کیمروں کے سامنے بعض تو نظر آتے ہیں اور ہزاروں نظر نہیں آتے، یہ آپ کے چہرے پر، آپ کے گھناؤنی حرکتوں پر اے کھلوں کھلا تپڑ ہے جو ان عوام نے آپ کو دے دیا ہے۔ اور کراچی کے شہریوں، کراچی کے شہریوں، اتحاد کے اس رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہے، ورنہ یہاں ہر تانے میرا انور بیٹھا ہے، یہاں ان کے شاگرد بیٹھے ہیں، یہاں ان کے اپنے بیٹھے ہیں، پھر وہ سال بعد، ڈیڑھ سال بعد جب یہ تسلسل ختم ہو جائے وہ دوبارہ شروع کریں گے، دوبارہ شروع کرنے نہیں دیں گے۔ اس ملک کا ایک آئین ہے، ریاست آئین کے ذریعے چلاؤ کرتی ہے۔ اسی طرح نہیں ہوتا ہے کہ آپ خود بدماشی کرو، یہاں ریاست پر قبضہ ہو چکا ہے، اس کے عدالت پر قبضہ ہو چکا ہے، اس کے پارلیمنٹ پر قبضہ ہو چکا ہے، یہ عدالت عوام کا عدالت ہے، یہ سپریم کورٹ عوام کا سپریم کورٹ ہے، جن لوگوں نے قبضہ کیا ہوئے یہ اجتماعات اس قبضے کو ختم، یہ پاکستان کا آئین بنے گا، پھر کوئی بھی اس کے نرگے سے باہر نہیں جائے سکتا۔ اور سچ میں آپ لوگوں کے اس جلسے کو دیکھ کر 60 گھنٹوں سے نیند نہیں کی تھی، لیکن ابھی فریش لگ رہا ہوں سچ میں۔ اور کل ایک دن گزر گیا، 12 مئی جب ایک جنرل نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ کل وہ میرے طاقت کو دیکھیں گے، اور پھر کل کراچی کے سڑکوں پر سرخ خون پڑا تھا، پھر کراچی کے گلی گوچوں میں لوگوں کی لاشیں بکری ہوئی تھی، وہی جنرل جس کو ہم نے بات کی عدالت میں لے آئیں گے، جنرل مشرف،
اور جس نے بھی ساتھ دیا ہے اس سارے سب ملزموں کو لا کر انشاءاللہ کٹہرے میں کھڑے کریں گے. اور یہاں بات کی جا رہی ہے مجھے پتا ہے, مجھے اندازہ ہے, مجھے فکر ہے آپ لوگ یہاں مسافر ہو, آپ لوگ کسی اور سرزمین پر رہ رہے ہو, یہ اپنی آپ کی اپنی ماں در کی نہیں ہے. مجرم کی طرح وقت گزار رہے ہو یہاں, مجرم کی طرح لوگ دیکھتے ہیں آپ کو, شہری نہیں سمجھتے ہیں. پاکستان کے آئین کے مطابق کوئی بھی شہری پاکستان کے کسی بھی حصے میں گھر بنا سکتا ہے, کاروبار کر سکتا ہے, پر وہ آپ کو یہ حق نہیں دیتے. کون نہیں دیتا ہے؟ جو قابض ہے, جو ریاستی عملداری ہے اس کے ساتھ, وہی ذمہ دار ہے اس کا. اور انشاءاللہ ٹولک سے نہیں, سارے بیٹھ جائیں اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں. یہ منتشر ہجوم نہیں ہے, یہ منظم ہجوم ہے. دیکھو ایک ہی بات پر سارے بیٹھ گئے. یہ اس کے منظم ہونا دیکھ لو. کوئی پرامن ہونا ان سے سیکھے, کوئی منظم ہونا ان سے سیکھے, کوئی شرافت ان سے سیکھے. تم لوگوں نے تو عمر پر بدماشی دیکھی ہے, تم لوگوں نے تو عمر پر کسی کو ذلیل کرنا دیکھا. یہاں دیکھو پرامن شہری, ایک پرامن زندگی کے طلبگار لوگ. یہاں بات ہو رہی ہے اور کہ فاٹا کے لوگ کیوں اس طرح کو چلا رہے ہیں. پشتونخوا کے لوگ, جنوبی پشتونخوا, خیبر پختونخوا کے لوگ کیوں یہ تحریک اٹھ رہی ہے؟ خاموش ہو جائیں, اپنی جگہ پر خاموش ہو جائیں. جو بھی کام کرنا ہے خاموش ہو. بیان آپ پانچ دنوں کے لیے وزیرستان میں دو گھنٹے پہلے ڈرکی کے مقام پر ہمارے ڈی آئی خان سے ایک بس آ رہے تھے, جو تقریباً 30 گھنٹوں سے سفر کر رہے تھے راستے میں, ان کو روک دیا گیا. اور ان میں تین ایسے بوڑھے ہیں جن کا عمر 60 سال سے اوپر ہے, وہ اپنے لاپتہ بیٹوں کے بارے میں آ رہے تھے, مگر ریاست نے اس کو روک دیا ہے اور وہ ابھی پیدل آ رہے ہیں. وہ گاڑی انہوں نے روک دی. اور آپ لوگوں نے ایک وعدہ کرنا ہے صرف, اگر آپ میں سے کسی کو کوئی اٹھاتا ہے پورے محلے نے اٹھ کر اسے روکنا ہے, اس کو سامنے بتانا ہے جرم کیا کیا ہے, آپ کے ساتھ کون سا نوٹیفیکیشن ہے, آئین کے کون سے رولز. اس کی یہ وہ بندی کہ وہ آپ کو بتائیں کہ انہوں نے کون سا جرم کیا ہے, کون سے تانے میں لے جا رہا ہوں اور کس بنیاد پر لے جا رہا ہوں. جب تک آپ کو یہ بتایا نہ ہو, اس طرح
بدماشوں کی طرح اگر کوئی آتا ہے اٹھاتا ہے کسی کو یہ وعدہ کرے کہ آپ سب نے ان کو گرا تنگ کرنا ہے اور نہیں جانے دینا ہے اور آؤ کیا کرو گے وہ قتل کے عادی لوگ ہیں وہ آپ لوگوں کو شاید آپ لوگوں پر فائرنگ کریں گے وہ پھر بھی کریں گے لیکن اس بار جو موت ہوگا وہ غیرت اور ننگ کی موت ہوگا وہ دبنے والے نہیں اس کے اس کو تاریخ کے داستان اپنے ساتھ لے جائے گی وہ زندگی وہ موت بھی ایک زندگی بن جائے گی اور یہ شہادت ہے ظلم کے خلاف اٹھنا اور ان جوانوں سے کوئی سیکھے خواتین کی عزت خواتین کا احترام پہلے تو خواتین نے مردوں کے شانہ بشانہ جو کام کیا ان پر سلام پیش کرتے ہیں اور پھر جو یہاں کے لوگوں کے اخلاقیات ہے وہ بھی دیکھنے کے قابل ہے وہ اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ یہ لوگ اعلیٰ ظرف لوگ ہیں یہ اخلاق والے لوگ ہیں یہ شرافت والے لوگ ہیں یہ امن والے لوگ ہیں یہ مظلوم کا ساتھ دینے والے لوگ ہیں اور جن بھائیوں پہ یہ بیٹھ جائیں گے خیر آپ لوگ سارے نہ بولے بس ایک ہی بندہ بولے اب تھوڑی سی بات پشتو میں کروں گا پشتو سے نہ ہوا یہ ویسی سڑائی سے من سے دلتا دا ڈیرو خلق خپلوان ورکت دی دا ڈیرو خلق خپلوان یو جنی دی یو کیس پن فریش دی دلتا چکم خلق ورکت دی اغه والے فوٹوگان خو راوڑی چکم یہ بے گناہ مڑکڑی دی اغه تصویران بہ ہم راوڑی اغا وین با زایا کول تنور کو دیغه وین سره بغداری نہ کو دیغه وین سره بے وفائی نہ کو اغا زمون خپلوان دی اغا زمون وین دا او کنور سر انسانان خو دی کم سے کم دا انسانیت په خاطر باندې هم مونږه هر شهر اپ کو راټول کو او کيو زل احتساب وشو بیا بکل ہم دلتا سوک ظلم نہ کوی ہم اسلہ دادا چھے احتساب نہ کیجی احتساب زائن چانی ولی دی دلتا چوکے نہیں ولی شوی دی دچا چھے پولیس شخپل وی اگا بھی رٹ سڑائی دے کچھ دچا اخپل نہیں وی اگا بھی مظلوم دے اگا باہر وقت مظلومیت شکار وی دچا چھے پیداروک سے کس وی بیا اگا نور خودت سکی چھے سی خوش ہوئی کبھی با چھے سوک تانا تا پیوری پی یو دوتلائی بیشی چھے سوک تا تانے نا رخلا سوی رخلا سوال بیشی وہاں غریب سی شای دے آیا آد دے غیر یاسد شہری نہ دے کنیوی شہری دوی دے اعلان وکی چھے منگ دے غلستا در یاسد شہری نوائیو چھے دائی ریاسد شہری نوائی دب اب یزان تخبر ریاسد جوڑوی دا خو کت شہری ورتوائے بیا بہ حقوق ورکھوے زمانو کیا چیز بہ تم ریڈی خبرے ہو کما ہو تا سوچ ما ولی دلیو دیر جات انتظار مہم کو چر روان وہ عمل گری وچ سپیڈ دیر وے مارے سے سپیڈ فکر نستا دے خوا کسان حل تپ خلوق سے لمدا ناس تھی اغه فکر دے اغا چر تستڑی نشی تاسو ستړي بارای غان دري مي زما دا کام سره په قران وادا دا نه بخر سي گو نه بچي سي گو نه بډاري گو وزیر په حکم راته وی چې کوم کسان یعنی ولی وو غیر اخلاص بل هغه خدای ته خپل بر اخلاص وو ته دومره ډیر ولس وای په لشکر شتي یریږي هغه وی هم درانه
دومره لشکر په منځ سے دومره لشکر په منځ سے بزې دا کرونا کول او بیا هم پدے ریاستی ادارو سے پدے وردی دن سے چکم شخلق بھی او تا پکار دا چراشی او شکارا خبر او کی او دا مظلوم او لسات ور کی او چکم بند خلق تی پا گوتا ہے کی کہ دا ٹول نیدی بلکہ فلانائی فلانائی او فلانائی وچ دے قول دا پکار دا کیا گا ہم او کی او رضوان مسعود پیپری پیپری کم کسان یعنی ولی دی رضوان دے یا نور ملگری دی اگر قطر سبا پر اخلاص نشول بیا تیارائی ہوئی سی پندرہ تاریخ پا پٹرول دنیا پا ہر شہر سے پشتانہ حضور انسانہ نے احتجاج کی اگر جن لوگوں کو انہوں نے پکڑا ہے اور اغوا کر کے رکھا ہے اور یا جن لوگوں کو دھمکیاں مل رہی ہیں یا اس کے بعد اگر کسی کو دھمکی دی یا اغوا کیا تو پھر 15 تاریخ کو ورلڈ وائڈ احتجاج کا اعلان کریں گے اور سب نے نکلنا ہے وہ کراچی سبزی منڈی سے کراچی سبزی منڈی سبزی منڈی ایک سے معروف خان بوا جلو اگر بنا ہے رہا ہو تو ایک ہی بہم ہی نشل دا صدر کی معروف خان انشاءاللہ ہم اتنے آسانی سے مطلب مفاہمت کرنے والے نہیں ہیں ہم تب بات مانیں گے جب ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے پہلے ٹروتھ کو ریکگنائز کیا جائے ایکنالج کیا جائے کہ سچ کیا ہے جب سچ تسلیم ہو جائے اس کے بعد ریکنسیلیشن کریں گے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن دنیا کے باقی ممالک میں بھی ہوئے ہیں اور یہاں بھی ہمارا یہی مطالبہ ہے اور انشاءاللہ اپنے مطالبے پر ڈٹے رہیں گے اور ایک بات اور یہاں تک پہنچنے پر اگر کوئی خوش ہے تو اس نے مانفیل کو ان کو سلام پیش کرے پورے انہوں نے بہت ہی مطلب ہمارے ساتھ تعاون کیا سردار تیمور کے دوستوں نے اور سردار تیمور انور خان ملک انور خان اور دیگر سلیمان خیر مشران نے اور دیگر مشران نے پنجاب میں اس وقت جب انہوں نے ہر جگہ ناکہ لگایا تھا مختلف راستوں سے لے کر ہمیں یہاں تک نکالا بہت بہت شکریہ پورے پشتون کی طرف سے ان کا سندھی بھائیوں آپ لوگوں کی ٹوپی اور چادر پہن کر آپ لوگوں کے ساتھ ہم بھائی چارے اور احسانی یکتی کا اظہار کر رہے ہیں مگر تھوڑا اپنے پولیس اور رینجر کو بتا دو
کہ مہمانوں کے ساتھ وہ ایسا نہ کرے. موبائل نہیں چھوڑے, موبائل چھوڑ, وہ موبائل نہیں چھوڑے. وہ ابھی بھی جب ہم آ رہے تھے وہ مجھے جو کچھ کہتے, ہم شریف لوگ ہیں, ہم کچھ نہیں کہتے تھے اس کو, لیکن میرے ساتھ جو دوست تھے ان کے موبائل توڑ دیے. یہ وہ نہ یہاں پر سندھی کہہ رہا ہے کہ یہ میرے ادارے نہیں ہے. یہ ہمارے ادارے نہیں ہے تو پھر جس کے ہیں وہ یہاں سے لے جائیں. یہاں پر عوامی ادارے قائم کرے, یہاں پر عوامی پولیس قائم کرے, جو عوام میں دہشت نہ پھیلائے, جو عوام کو خوف زدہ نہ کرے, بلکہ عوام کو تحفظ کا احساس دے. پولیس رینجر کا کام تحفظ دینا ہے, دہشت گردی کرنا نہیں ہے. آپ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں نے دہشت پھیلایا ہوا ہے. میں پچھلے بار جب آیا تھا قسم سے کہتا ہوں, یہ چار پانچ سال کے بچے آ رہے تھے, اس نے راستے میں پولیس والوں کو دیکھا تو چھوٹے بچے تھے, ایک دوسرے کو تھوڑے گالی ٹائپ میں کہا کہ آپ آگے مت جائیں, پولیس والے ماریں گے. اتنا خوف پلایا ہے کہ وہ بچے بھی اس طرح کر رہے ہیں. دہشت گردی کا واضح لفظی معنی یہ ہے کہ دہشت مینز ڈر, گرد مینز پلانا, ڈر پلانا لوگوں کے دلوں میں, خوف پلانا عوام کو. عوام کو تحفظ دو, عوام کو تحفظ دینا آپ کا کام ہے. وہ گلاب سلمان خان موبائل مات کھڑے ہو, دا بڑی خبر ہے. مت او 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 فلارک سے دیر ناروا سلوک کے دو یوسف پشتانا افسرانو چې پار دې شي موږ سره باندې کې سينو کړ په شرافت راغله موږ وايي ټول د داسې جوړ شي ته په کوم لول خلک ته بدمعاشي ور کوي په کوم لول ور کوي ستا کار بدمعاشي کوي نه دي بلکې د بدمعاشان نه داوان تحفظ دي او ته په خپل بدمعاش شوې تا د پاکستان آئین تر پښو لاندې کھڑای دی چې سد په لړ خوا شوی هغه کوي آئین مستا خپل مرضی جوړ شوی دا دا ان شاء الله جد جهد دی ډیر نا وخت دی الله نه محتل پورا من غواړم مشرا مشرا یار تاسو ستړي یی او بیا یا خبر کو د پښتونخوا یوان نوی له بدوی پښې شروع کوي د سویلی وزیرستان مومی کڑم په علاقہ سے سور جاول سلور کسان وسه دل اور یو په د چیک پوسټونو د تلو پرمنس کې ځای وو پورا نیما ګنټه د ژوند یو انرژي فایرینګ په شروع وو او بیا هم دوی دا نو کو یہ بات اردو میں بھی ریپیٹ کرتے ہیں. وزیرستان میں دوبارہ امن کمیٹی کے نام پر طالبان لائے جا رہے ہیں, وہ عام عوام کے پکڑ دکڑ میں بھی ملوث ہوتے ہیں اور خود پھر وہ کام کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے کیا اس نے کیا, ہم انہوں نے اور اس والی باتیں نہیں مانتے ہیں. وہاں پاکستانی فوج کا رٹ ہے, جو بھی ہوگا ذمہ دار وہ ہوگی, جو بھی ہے وہ ذمہ داری اس کے اوپر ہے. انہوں نے ہمیں کہا کہ علاقے سے نکل جائے, بائی فورس علاقے سے نکال دیا 8 سال تک, اپنی من جیسا اس کا چاہتا اس طرح آپریشن کیا, وہاں کے گھروں کا سامان چوری کیا, پھر وہاں کے گھروں گھروں کو مار کیا, وہاں مائنز بچھائے, اس کے بعد بھی 8 سال میں آٹھ سالوں میں اگر آپ نے علاقہ کلیئر نہیں کیا ہے تو دنیا کے سامنے بتا دو کہ اپنا کام ہو چکے ہو. اگر آپ کہتے کہ وہ کامیاب ہے تو پھر آپ ملوث ہو, اس کے ساتھ واضح بات ہے.
یو خبر زرکی بجل سے پورا شی زرکی بجل سے پورا شی او بیابا دا اسلام آباد پا طرف دا سے نزو دا سے بزو چھے اعلان پا کوش پا کورو نکشے تالے ہو آئے شد نر بڑا گران کو گراؤ ہے بیابا پا کورو نو خلق دا اسلام آباد محاصرہ کرو او سورت وایو دا پروٹوکول ہاؤس اریسٹ مغنمانو تارا انور پخپل کار کور شکشن اولی دائی دا مغنمانو تاسو فی مود احسان اللہ احسان دی دا شکشن اولی دی پیوا وائی چی پی ٹی ایم طالبان سپورٹ کوی پا بلا احسان اللہ احسان پا جی ایچ کیو کشن ناستی دا زنکدا کما خبر دا بیا دویتا سرکاری وکیلان ورکوی عام غریب بغیر عدالت وجنی خدا عام غریب چا وجلے دے اگر پا پروٹوکول وی آئی پی پی آئی ایک شیزی پا کور دن بناست وی دار بون پیسے بے خوڑنی وی اور سرکاری وکیل بوی ورکا دا دیر گناونی حرکتو ندی دا مزید دا چلولو ندی کور میں تنا دا پشتنخوا ہر گڑتا بزو دا زمان خواہ آورا دا پشتن چے پچین شیوی حال تا ہمزو مذاکرات دام مذاکرات داما او دلتا خبرہ کیلی وائی دا مذاکرات پاولا سا خبرہ ہوگا مذاکرات کے ساتھ حوالے سے دوست کہنے کہ آپ لوگ بات کر رہے ہیں 13 مختلف جرگوں سے انہوں نے ہمارے ساتھ بات شروع کی جو ہمیں سائیکالوجیکلی انگیج کر رکھے تھے ہمیں اور پھر ان میں سے ہر ایک کال بھی تھوڑا اٹینڈ نہ کر دے تو فوراً کہتا تھا کہ میں تو پھر پریس کانفرنس کروں گا کہ آپ لوگ سنجیدہ نہیں ہو اور سنجیدگی کیا تھی ایک طرف لوگوں کو اغوا کرنا موبائل لے جانا راستے بند کرنا یہ کام جاری تھا اور دوسری طرف والا خبر کمپلیٹ کی خیر خبر دا کمپلیٹ کی دا اہم خبر دا مذاکرات کے حوالے سے بات کروں پھر وہ ٹوپی بہت خوبصورت تھی یہ ملنگ والی ٹوپی ہے اور مذاکرات کس چیز کے مذاکرات جرگے تو دشمنوں کے درمیان ہوتے ہیں جرگوں جرگے فریقوں کے درمیان ہوتے ہیں ریاست اور شہری کے درمیان آئین ہوتا ہے آئین ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنائے اور وہاں پر ہم اپنا کیس لے کے جائیں گے اور بات کریں گے اور پھر بھی اگر آپ جرگوں سے حل کرنا چاہتے ہیں آ جائے آپ سنجیدہ ہو سنجیدہ نہ ہو مگر ہم مسئلے حل کرنے میں سنجیدہ ہیں مذاکرہ کی جنگ بندی بھی کنا کلا سے فلا سے چمن سے 100 گاڑیوں کا قافلہ آ رہا تھا اور 200 لوگ تھے تقریباً وہ دو دنوں سے وہاں باندھ کے رکھا ہے ان کو وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں یہ ہر ایک کا آئینی حق ہے کہ وہ احتجاج کرے مگر وہ ہمیں آئینی حقوق نہیں دے رہے ہیں وہ زور کا استعمال کر رہے ہیں اور ایک بات اسپیشل قبائلیوں نے تو یہ جو مطلب سیاسی جدوجہد ہے جو جلد سے جلوس سے یہ کام سیکھے بھی نہیں ہیں وہ حقوق کسی اور طریقے سے لیتے ہیں لوگوں سے وہ حقوق کسی اور طریقے سے لوگوں سے لیتے ہیں
مگر پھر بھی ہم سیاسی جدوجہد کر رہے ہیں. سب بھائی اس طرف متوجہ ہو, ہم نے آج آپ کے سامنے ثابت کیا کہ پرامن بھی ہے, اپنے آپ کو شہری بھی کہتے ہیں, آئین بھی مانتے ہیں, سب کچھ ماننے کے باوجود آپ ہمیں نہیں مان رہے ہو, آپ ہمیں بدنام کر رہے ہو. بلوچ خواتین اور ان کے لاپتہ پیارے, ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, ہم اس درد کو سمجھتے ہیں کہ کیا ایک خاندان پر گزرتی ہے جب اس کا کوئی اپنا لاپتہ ہو جاتا ہے. ایک آدمی مارا جائے دو تین مہینے میں اس کو تھوڑا سکون ہو جائے گا, لیکن جب آپ کا کوئی لاپتہ ہو تو روزانہ ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کے سہن میں کوئی لاش پڑا ہے. آپ نے کہا باجاوڑ کے سارے مسئلوں کا پتہ ہے, اور باجاوڑ انشاءاللہ پی ٹی ایم کا سٹرانگ ہولڈ ہے, سارے ایجنسیاں وہاں ہیں, اور انشاءاللہ کوئی بھی علاقہ نہیں رہے گا. جو آپ لوگ بیٹھ جائیں, پیچھے والے لوگ بیٹھ گئے, آپ لوگ بھی بیٹھ جائیں اگر تھوڑا. کراچی کے جو لوگ لاپتہ ہیں, سندھ کے جو لوگ لاپتہ ہیں, وہ آئے اتحاد بنائے, ہم ان کے اتحادوں کے ساتھ پھر الائنس کریں گے ان کے ساتھ. اور یہ جو پیسوں کی بات ہو رہی ہے کہ پیسے کہاں سے مل رہے ہیں, پیسے تو یہ عوام دے رہے ہیں, آپ کی طرح نہیں ہے. یہ ہمارے پشتوں میں قول ہے, میں نے بار بار یہ بات کہی ہے, چلے بادشاہ نے رخ پلا وجہ چکن اپن خلق ہو جائے. بادشاہ کی بیٹی خود بھوکی تھی تو وہ سوچ رہی تھی کہ جیسے پورے عوام بھوکا ہے تو یہ خود باہر ملکوں سے ڈالر لے کے کام کرتے, اس کو یہ لگتا ہے کہ باقی لوگ بھی تو اس طرح کرتے ہوں گے. 33 ارب ڈالر لینے والے پی ٹی ایم کے چندوں پر اعتراض کرتے ہیں, بکے ہوئے لوگ صرف دوسروں کو بھی اس طرح سوچیں گے جس طرح وہ کھاؤ. اور پاکستان کی میڈیا, بہرحال میڈیا خود بھی خابز ہے, مقبوضہ میڈیا, اس کا کیا کہنا ہے. رمضان پلاننگ نہیں یار, یہ ٹوپی پابندی ہے, سب کچھ جو کچھ وہ کرنا چاہے وہ کرے, یہ کوئی بات ہی نہیں, یہ خود ہو جائے گا. اور آخر سے واگانے بہو کو یہ وہ خبر ننزا یو اپیل کام درنا یو ننزا دل سترے ہوں ننبا ماں پہ سیلفی ہو پہ دیش آئیل منتنگا وی لندلار بڑا کھا ہوئی ستاسو مینا ماتا جوند را کھا ہوئی ستاسو مینا تجھے سلام کھا ہو پیمان سرا قسم در تفرم دزڑنا ستاسو تا یو منٹ رہتا احساس کی زہر وقت بایم ایک بھی مسنگ پرسن نہیں باقی رہے گا جب تک اس کو عدالت میں ہم پیش نہ کریں. یو قصب ہم مہنا پریم دو تاسو دولو رونو زمونگ رونا دی زمونگ سرونا وان تحذیر دی خلق ویل دا لارا سخت لارا دا پشے سور لسا و مشران خوڑ لی دی نمونگ وطل نمونگ دمرا پی ننگا شو سور لسا و مشران سرونا پی ورک لو مونگ دنے پشار شو دا کے دے نشی دا زمان دا پلار نکو دوینو مزل دے محمد یوسف والد بادر خان جنجال گوٹ سے ٹول یو ہم نے پریز دو گو انشاءاللہ بیا ہمرازم کراچی شمی دلتا سو رزی دی ٹولو علاقو بگردو ہر زائی با بیا ہم سر ملو بیجو جاتے ہوئے عورتوں کا خیال رکھے
یہاں پر ہر چیز کی عزت ہماری سب کی عزت ہے اور یہ ہماری پرورش ہے کہ ہم بوڑھوں کا عورتوں کا آپ لوگ خاموش ہیں ایک بھی بات کریں ایک بندہ نہیں یار ایک منٹ آپ لوگ تھوڑا ادھر ہی بیٹھ جائیں ہم چیک کرتے ہیں اگر وہ واقعی پکڑتے ہیں تو یہاں ہی بیٹھتے ہیں وہ نہیں روکتے کسی کو جو بھی آنا چاہے جانا چاہے بس اس کو تصویریں آثار کھینچے قسم سے ایک بھی بندہ نہ پتہ کرے ہم اس کا پوچھیں گے اس کا پتہ کریں گے یہ ہمارے بھائی خدا کی قسم اسی اگر بہت تنگ کیا تو جو راستہ انہوں نے اپنایا ہے قسم سے وہ بھی اپنائیں گے وہ بدماشی کرتے ہمیں بھی آتا ہے بہت سارے راستے ہیں وہ ہمیں اس حد تک نہ لے جائیں اس ملک پر رحم کائیں ہو وہ یہ لوگ ناراض ہیں یہ لوگ آخری حد تک ناراض ہے یہ لوگ اس حد تک ناراض ہے کہ کوئی بھی اس کو کوئی بھی راستہ بتائے اس کے اس دلدل سے نکلنے کے لیے وہ تیار ہے سارے راستوں کے لیے وہ اپنے خدا کی قسم پھر کچھ نہیں رہے گا پھر ایسی بربادی آئے گی کہ سب کچھ مٹ جائے گا اگر وہ ناجائز کر سکتے ہیں ہم آئین کی بات کرتے ہیں ہم پاکستان کی آئین کی بات کرتے ہیں ہم حقوق کی بات کرتے ہیں وہ بدماشی سے پیش آ رہا ہے ہم برداشت کر رہے ہیں لیکن ایک حق ہے کہتے ہیں اس حد کو کراس نہیں کرنا پھر بہت پشیمان رہو گے پھر ہمیں پتا ہے آپ کتنے ڈرپوک لوگ ہو خبر ہم نہیں پاکستان پھر برباد لشکر داد پنج مند دوش کو لشکر داد ورن پلاران دوش کو لشکر یا اللہ داستا لشکر یلا دس ستانہ کومک واری دیکھ چھ چو چاہم صدمر لوی لوی افسران او پلان اللہ شرچ پیج باند دیکھ پل پلوانو تے انصاف کر دا بے اسری خلق تھی دگی سر کو صرف ستا یا لتے تے ہر وقت مددگار شاہ یا لتے ہر وقت مددگار شاہ یا اللہ دال شکر را چھ گول دچا پسوچ نو یا اللہ دال چا تو کھنوا دا نظما و ند دگی خلق وا یا اللہ دا تھارا پور تک پڑائی رہ یا اللہ تے خپل انجام تا سر د کام او د خلق کو پگٹھ ورس یا اللہ